بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں کرم نیوز نمائندہ مشتاق خان اور رگزے اس وقت شرکو میں موجود ہوں۔ اس وقت غیور کا بائل افغانستان فورسز کے خلاف پاک فوج کے ساتھ شانہ بشانہ کڑے ہے اور ہر قسم کی قربانی کے لیے تیار ہے۔ آج شرکو بارڈر پر افغان فورسز نے پاکستانی چوکی پر اچانک حملہ کیا۔ اسی حملے میں 7 جوان زخمی ہوئے۔ اسی اثنا میں پاک فوج کے دلیر جوانوں نے دشمنوں کو منہ توڑ جواب دے دیا اور جوابی فائرنگ کر کے دشمنوں کو بھاری نقصان پہنچایا اور ڈرپوک افغان فوج بھاگنے پر مجبور ہو گئے۔ یہ سن کر کرم ایجنسی کے بہادر قبائل بھی بہت بڑی تعداد میں اسلحے کے ساتھ بارڈر پر پہنچ گئے اور افواج پاکستان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں اور ہر قسم کی قربانی کے لیے تیار ہے۔ یہ قبائل سمجھتے ہیں کہ پاکستان نے ہم بہت کچھ دیا ہے اور اب باری ہماری ہے کہ ہم اپنے ملک پر جان و مال قربان کرنے کے لیے حاضر ہیں اور ہر قسم کی قربانی کے لیے تیار ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج صبح جب افغانستان نے پاکستان کے بارڈر پر حملہ کیا، اس کے ہماری سارے قبائلی لوگ بھرپور مذمت کرتے ہیں، لیکن ہم اس کی بھرپور مذمت کے باوجود سارے قبائلی لوگ آ کر مل کر پاکستان فوج آرمی کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ اگر آئندہ دوبارہ ایسا حرکت کیا تو برا انجام ہوگا افغانستان کو۔ محمد صلی اللہ رسول کریم، آج افغانستان کی جانب سے پاک فورس پر جو حملہ ہوا، اس حملے کی اطلاع ملتی ہی پوری ایجنسی کرم ایجنسی میں مذمت کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج جو شرک بانی افغانستان کی جانب سے جو حملہ ہوا، اس کا ہم بھرپور مذمت کرتے ہیں۔ یہ پر جو پاکستان عوام نے اس کی جو قربانی کی ہے، اس کا صلہ اس نے یہ دیا کہ ہمارے جوانوں کو شہید کر دے اور زخم کر دی، یہ صلہ دیا۔ ہمارا یہ توقع تو نہیں تھا، لیکن جب یہ پورا خبر ہمارے ہے کہ ہم کے پورا قبائل ہے جو کرمی جنگی کی جو افغان ہیں، شیعہ یا سنی ہیں، پورے گھروں سے نکل کر جس کے ساتھ بندوق دے، جس کے ساتھ لنچر دے، جس کے ساتھ کوئی بھی مسئلہ تھا وہ نکال کر بھرپور مقابلے کی تیار ہو گیا، لیکن فوج اور حکومت انتظامیہ نے آگے لیکن عوام نے جا کر اپنے شہیدوں کا، اپنے انتظاروں کا